अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हूं अदनान हुसैन। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आईनी तरमीम का मामला जो लटक गया था, आखिर उस पर नवाज शरीफ की क्या पोजीशन है। क्या मौलाना फजल रहमान नवाज शरीफ का इंतजार कर रहे हैं कि नवाज शरीफ आएगा तो मैं मान जाऊंगा। ये मामला क्या है, मुस्लिम लीग नून के जराए क्या कह रहे हैं, क्योंकि जिस रोज ये तरमीम पेश की जानी थी, जाती उम्रा से नवाज शरीफ साहब इस्लामाबाद पहुंचे थे। उन्हें खुसूसी तौर पे जो ये सेशन होना था कौमी असम्बली का, उसमें शामिल होना था, लेकिन नवाज शरीफ साहब शामिल नहीं हुए। जरा ये बताते हैं, नवाज शरीफ साहब वजीर आजम हाउस में मौजूद थे, वो वहां पर खाना भी उन्होंने खाया, फिर शाम की उन्होंने चाय भी पी, फिर थोड़ा आराम भी किया। लेकिन अब नवाज शरीफ साहब कौन सा तुरुप का पत्ता चलाने वाले हैं, बड़ी कहानी बड़ी खबर आप दोस्तों को मैं बताऊंगा। लेकिन उससे पहले जो इमरान खान और जस्टिस मंसूर अली शाह का एक गठजोड़ था, बकायदा दोनों की एक दूसरे से उम्मीदें थी, और खास तौर पे इमरान खान का अक्टूबर का जो मंसूबा था कि अक्टूबर में जो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं वो आएंगे तो जो इमरान खान है उसकी रिहाई हो जाएगी, और कौमी असम्बली के अंदर जो तमाम कह लीजिए कि उनकी अक्सरियत है वो बहाल हो जाएगी। इंतखाबात जो हैं 2024 के वो कलदम हो जाएंगे, और फॉर्म 47 और फॉर्म 45 वाली जो कहानी है उस पर पेशरफ्त होगी। अब मामला यह है कि इमरान खान के वो ख्वाब चकनाचूर होते हुए नजर आ रहे हैं। इमरान खान ने अडियाला जेल में सहाफियों से गुफ्तगू की, और इस गुफ्तगू के दौरान इमरान खान ने वो जो आईनी तरमीम होने जा रही हैं उनको अपने आप से नत्थी कर दिया। बाकायदा इमरान खान का कहना था ये जो आईनी तरमीम की जा रही है ये मुझे जेल में रखने के लिए की जा रही हैं। अब इसको आप डिकोड कीजिए तो आपको पता लग जाएगा कि इमरान खान का कहने का मकसद क्या है। इमरान खान जो और तहरीक इंसाफ जो गैर महफूज है वो काजी फायज ईसा से है, क्योंकि इमरान खान और तहरीक इंसाफ को लगता है कि काजी फायज ईसा अगर रहेगा तो इमरान खान बाहर नहीं आ सकता। अब जो उम्मीदों का मरकज है वो अगले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह है, लिहाजा जो जस्टिस मंसूर अली शाह से उम्मीदें वाबस्ता की हुई हैं। अब पहली जो उम्मीद है वो इमरान खान को यह है कि उनकी जो दरख्वास्त है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इलेक्शन को कलदम करार देने के हवाले से और मुख्तलिफ हलकों को खोलने के हवाले से, उस दरख्वास्त पर समाअत की जाएगी। जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस बनने के बाद सबसे पहले उस दरख्वास्त पर समाअत करेंगे। जो फॉर्म 45 और फॉर्म 47 हैं उनको मंगवाया जाएगा, और कई ऐसे हलके होंगे जो कि प्लान है, एक्चुअल प्लान है उसके मुताबिक कई ऐसे हलके होंगे जिनको खोला जाएगा, और फॉर्म 47 और फॉर्म 45 आपस में मैच नहीं करेंगे, और फिर उस उम्मीदवार को जो है वो कह लीजिए कि उस सीट को खाली करार देकर जो तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार होगा उसको जीता हुआ डिक्लेयर कर दिया जाएगा। अब ये जो 8 फरवरी के इंतखाबात थे इसके हवाले से गुज़िश्ता दिनों बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपनी जो तकरीर की उसमें बड़ा मानखेज इंकशाफ किया था, और ये खबर मैं आप दोस्तों को दे दूं, इसकी जो डिटेल है वो मैं आगे आप दोस्तों को बताऊंगा कि आने वाले दिनों में जो जनरल फैज हमीद से तहकीकात हो रही हैं उन तहकीकात में 8 फरवरी 2024 के जो इंतखाबात हैं, क्योंकि बड़े गैर मुतवक्को नताइज आए थे, क्योंकि आलमी जो कह लीजिए मीडिया था, आलमी जो सर्वे एजेंसी थी, तमाम ये कह रही थी कि जो नवाज शरीफ है वो चौथी बार वजीर आजम बनने वाला है, लेकिन जब नताइज आए तो वो उस जो है वो असेसमेंट के मुताबिक नहीं थे, उन कह लीजिए अंदाजों के मुताबिक नहीं थे। तो उसके पीछे भी जो जनरल फैज था उसने अपना काम दिखाया था, और आने वाले दिनों में हो सकता है जब इसी माह या अक्टूबर के शुरू में ये कहानी भी खुल जाए, ये कहानी भी सामने आ जाए कि किस तरह जनरल फैज हमीद उन इंतखाबात पे जो गुज़िश्ता हुए हैं उन पर असरअंदाज हुआ। तो इमरान खान की उम्मीद यह है कि फॉर्म 47 और फॉर्म 45 जो है वो खुलेंगे। फिर इंट्रा पार्टी इंतखाबात जो है ये गले की हड्डी बना हुआ है तहरीक इंसाफ के लिए, और बाकायदा अब तो 14 सितंबर को जो 8 जजेस ने एक वजाती बयान जारी किया था अपना, उसमें भी उन्होंने कहा था कि जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात हैं उसमें तो बैरिस्टर गौहर को इलेक्शन कमीशन चेयरमैन डिक्लेयर कर चुका है, लेकिन जो इलेक्शन कमीशन है वो बैरिस्टर गौहर को जो है वो अपना तहरीक इंसाफ का चेयरमैन नहीं मानता। वो कहता है कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात ही डिस्प्यूटेड है, यानी उस पर ही सवाल उठा हुआ है, वो ही अब तक हमने तस्लीम नहीं किए, तो फिर बैरिस्टर गौहर को कैसे माना जा सकता है। तो ये जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात का मामला है, सुप्रीम कोर्ट यानी जस्टिस मंसूर अली शाह से ये भी उम्मीदें हैं तहरीक इंसाफ की कि इसमें उन्हें रिलीफ मिलेगा। फिर इमरान खान की जो रिहाई है वो नहीं हो रही। इमरान खान जो है वो उनके केसेस खत्म हो रहे हैं, उन्हें जमानतें मिल रही हैं या बरियत हो रही है, लेकिन फिर भी रिहाई नहीं हो रही। तो इमरान खान की जो रिहाई है उसकी उम्मीद भी जस्टिस मंसूर अली शाह से है कि जो है वो शाजी आएगा तो वो हमें रिहाई दिलवाएगा। लेकिन साथ साथ जो नैब तरमीम का केस था, गुज़िश्ता दिनों वो फैसला आया
اور اس کا بھی جو فائدہ ہے وہ عمران خان لینا چاہ رہا ہے, وہ فائدہ نہیں مل رہا. تو یہ بھی امید لگائی ہوئی ہے تحریک انصاف نے اور عمران خان نے کہ منصور علی شاہ آئے گا تو وہ ریلیف بھی انہیں مل جائے گا, جو نیب قوانین ہے اس کا فائدہ انہیں ہو جائے گا. ساتھ ساتھ جو تحریک انصاف ہے, یہ جو آئینی ترمیم آ رہی ہے اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں, کیونکہ وہاں سے تحریک انصاف کو ریلیف ملتا رہا تھا, باقاعدہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے ایک خط لکھا تھا جس میں انہوں نے کہا کہ ان پر دباؤ ڈالا جاتا ہے. باقاعدہ ٹیرین وائٹ والا جو عمران خان کی بیٹی ہے اس کا جو کیس تھا, اس حوالے سے چند چیزیں سامنے آئی تھی. تو جو یہ ترامیم ہے ان کے بعد جو ججز ہیں ان کو روٹیٹ کیا جا سکتا ہے, یعنی ان کو ایک عدالت سے دوسری عدالت بھجوایا جا سکتا ہے. تو تحریک انصاف کو یہ خطرہ ہے کہ انہوں نے جو فیلڈنگ لگائی ہوئی ہے, انہوں نے جو اپنے ججز کو پہلے سے جو ہے وہ سیٹ کیا ہوا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہے وہ ریلیف ملتا ہے, جب سابق لاہور ہائی کورٹ کے جج تھے بٹی تو وہاں سے انہیں ریلیف ملا کرتا تھا, سپریم کورٹ سے عمر تھا بندیال سے ریلیف مل جاتا تھا, اسلام آباد ہائی کورٹ سے جو ججز ہیں مختلف وہ انہیں ریلیف دے دیتے ہیں. تو پھر تحریک انصاف کو یہ خطرہ ہے کہ اگر یہ والی جو شک ہے منظور ہو جاتی ہے, آئین میں ترمیم ہو جاتی ہے کہ روٹیشن ہوگی ہائی کورٹ کے جج کی, تو ہمارے جو ججز ہیں ان کو تتر بتر کر دیا جائے گا. تو اس کی بھی تحریک انصاف مخالفت کر رہی ہے. تو اب ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ جو آئینی ترمیم پاس نہیں ہو سکی, اس میں اگلے 15 دن انتہائی اہم ہے, سنسنی خیز ہوں گے, فیصلہ کن ہوں گے. نواز شریف صاحب اپنا کلیدی کردار ادا کر سکتے ہیں. ساتھ ساتھ مسلم لیگ نون کے جو ذرائع ہیں وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے اندر ایک سوچ یہ پائی جاتی تھی کہ من و ان یہ جو ترامیم ہمیں اسٹیبلشمنٹ نے تھما دی ہیں اور کہا ہے کہ ان کو پاس کرواؤ 2/3 اکثریت سے اور 2/3 بھی ہم آپ کو دے دیں گے, تو فیصلہ یہ ہوا تھا کہ ان کو من و ان تسلیم نہیں کیا جائے گا. ان میں سے بیشتر جو ترامیم ہے ان کو پاس کروایا جائے گا, لیکن چند ایسی ترامیم ہے جن میں مزید جو ہے وہ کام کیا جائے گا اور ان کو تبدیل کیا جائے گا. اسی لیے یہ جو مولانا والا فیاسکو, مولانا والا معاملہ ہوا ہے نا کہ آخر مولانا نے انکار کیوں کر دیا. پہلے تو رضامندی تھی, کہا جا رہا تھا کہ مولانا ساتھ دیں گے, لیکن اچانک مولانا نے انکار کیا. تو مولانا جو ہے وہ بڑے زیرک سیاستدان ہیں, بڑے پہنچے ہوئے سیاستدان ہیں, اور نواز شریف بھی بڑے پہنچے ہوئے سیاستدان ہیں, زرداری صاحب بھی بڑے پہنچے ہوئے سیاستدان ہیں. تو یہ کھیل اسی طرح معاملہ نہیں ہوا کہ اچانک جو ہے وہ مولانا نے انکار کر دیا اور یہ آئینی ترمیم منظور نہیں ہو سکی. بظاہر لگ رہا ہے کہ ایک ڈرامہ لگایا گیا تھا اور اس میں اپنی منوائی جائے گی, یعنی نواز شریف صاحب ان کی جو ہے وہ بطور ربڑ اسٹیمپ کام نہیں کریں گے کہ جی جو کہا گیا فوج کی جانب سے, اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے, ان کو منوان تسلیم کر لیا جائے. اپنی منوائی جائے گی اور پھر ان ترامیم کو منظور کروایا جائے گا. ایک ذریعے نے تو یہ بھی بتایا کہ جو تحریک انصاف والے ہیں, ہو سکتا ہے آپ کو یہ سرپرائز ملے کہ تحریک انصاف والے بھی آئینی ترامیم کو سپورٹ کر رہے ہیں اور اس کے حق میں ووٹ دے رہے ہیں, اور ایک جو بڑا کنسنسس ہے اس سے یہ آئینی ترامیم جو ہے وہ منظور کی جا رہی ہو. ایک ذریعے نے نون کے یہ بھی بتایا کہ جو یہ کہا جاتا ہے یا یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ جو منصور علی شاہ ہیں, جسٹس منصور علی شاہ, ان سے شاید حکومت کو خطرہ ہے یا نون لیگ کو خطرہ ہے. تو یہ بات بھی کہہ لیجئے کہ زیادہ اس میں کہہ لیجئے افواہیں ہیں یا قیاس ہے, کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ کا ایک اچھا تعلق نون لیگ کے ساتھ رہا ہے. جب وہ لاہور میں تھے بطور جج تھے لاہور ہائی کورٹ کے یا چیف جسٹس تھے, تو نون لیگ کے ساتھ ان کی بڑی اچھے ٹرمز رہے ہیں. نون لیگ کے کئی رہنما ہیں, ان کے ساتھ ان کے بڑے اچھے ٹرمز ہیں, اچھی دوستیاں ہیں. تو یہ خطرہ نہیں ہے. خطرہ ایک براڈر ہے, وہ ہے پاکستان میں ایک تو عدالتی نظام کو تبدیل کرنا, ان کو اکاؤنٹیبل ٹھہرانا, اور پاکستان میں جو عدالت کے ذریعے سیاست کی جاتی ہے اس کا رستہ بند کرنا, یہ اصل مقصد ہے. تو نواز شریف صاحب آئندہ چند دنوں میں مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کر سکتے ہیں اور یہ جو اونٹ ہے وہ کسی کروٹ بیٹھ سکتا ہے. لیکن فیصل واؤڈا جو ہیں وہ خبر یہ دے رہے ہیں اور وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جو حکومت ہے اس سے شاید اسٹیبلشمنٹ خوش نہیں ہے, کیونکہ فیصل واؤڈا جب بات کرتا ہے تو وہ اپنی بات تو کرتا نہیں ہے, وہ انہی کا پیغام دیتا ہے جہاں سے وہ لائنیں لیتا ہے. تو فیصل واؤڈا نے کہا کہ حکومت بڑی نکمی ہے, حکومت انفیکٹو ہے, حکومت غیر مؤثر ہے, یہ جو ہے وہ ایک کام نہیں کروا سکی, اور اب جو ڈنڈے والی سرکار ہے اسی کو کام کرنا پڑے گا. میں آپ سے کہوں جو سیاستدان ہوتے ہیں نا دوستو, یہ بڑے کہہ لیجئے کہ تیز ہوتے ہیں, بہت تیز ترار ہوتے ہیں. یہ جرنیلوں کو بھی ٹھیک کرتے ہیں, یہ بیوروکریسی کو بھی ٹھیک کرتے ہیں, یہ تحمل سے کام لیتے ہیں, یہ سوچ سمجھ کے ٹھنڈا کر کے کھاتے ہیں. تو اب وہ ٹھنڈا کیا جا رہا ہے آئینی ترامیم کو, اور انہیں ٹھنڈا کر کے پاس کروایا جائے گا. نواز شریف کا اس میں کلیدی کردار ہونے والا ہے, یہ آپ نوٹ کر لیجئے, یہ آپ لکھ لیجئے, آئندہ چند دنوں میں آپ کو یہ پتہ لگ جائے گا. اس حوالے سے آپ دوستوں کی جو بھی رائے نیچے کامنٹ کیجئے. اب تک یہ چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کیجئے, ساتھ گھنٹی کا نشان ہے اس کو لازمی دبائیے. فیس بک پہ دیکھنے والے دوست پیج کو لائک فالو کر کے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجئے. اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجئے, اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان
زندہ باد.